Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum. Astrologer Sayyid Muhammad Ali Zinjani, آپ تمام دیکھنے والوں کے لیے اہم اعلان اور خوشخبری لے کر آیا ہوں. ناظرین, سال 2022 جنوری سے اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی, ادارہ قسمت اور ایکیو ٹی وی کے زیر اہتمام ہر سال ان کلاسز کا انعقاد ہوتا ہے. 6 ماہ کا یہ کورس ہوگا, ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی راولپنڈی کاشانہ زنجانی میں بروز ہفتہ شام 5 سے 7. آپ فزیکلی اس میں شرکت بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ دوسرے شہر میں یا دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں, آپ آن لائن سیشن کے تھرو اس کو جوائن کر سکتے ہیں. مزید انفارمیشن معلومات کے لیے نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس نمبر پہ کال یا واٹس ایپ پہ آپ میسج کر سکتے ہیں. اجازت دیں, اللہ حافظ.